जलाल का परतो आफ्ताब है। पता नहीं कौन समझ रहा है, बहुत आसान लफ्जों में पढ़ रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि कुछ अफराद ऐसे भी हैं जिनके लिए मुझे जुमले बोलने ही पड़ रहे हैं, तो अब चारों तरफ ख्याल रखना पड़ता है। ठीक है, जलाल का परतो आफ्ताब है, जमाल का परतो महताब है। लेकिन याद रहे, महशर में जमाल का परतों के साथ नहीं आएंगी बीबी, जलाल इलाही का परतो, जलाल इलाही का हिजाब लेकर आए। इसलिए जुमला हमेशा ज़हनों में रखिएगा, महफूज, कभी काम आएगा मजलिस में। और वो ये कि जो ज़माना ये समझता है कि हम कामयाब हो गए, इनका घर लूटकर, इनकी जानें लेकर, इनकी चादरें लूटकर, रिदा लूटकर, वो गलती में है। इसलिए कि इनका हिजाब चादरों के जरिए से नहीं है, इनका हिजाब जलाल इलाही से होता है। इनका जो हिजाब है वो जलाल इलाही में होता है। तवज्जो करेंगे आप, और उसकी जिंदा मिसाल में दे दूं आपके सामने, थोड़ा सा मुझे माफ करेंगे, सिर्फ इशारा कर दूं आपके सामने। जनाब ज़ैनब उलिया मकाम, तानी ज़हरा, आलम गैर मुअल्लमा, जिस वक्त जिस आलम में थी कूफा और शाम, किसी की मजाल नहीं कि वो निगाह उठाकर बीबी ज़ैनब के खुले हुए सर को देख ले। बहुत बड़ी बात कर रहा हूं, चैलेंज कर रहा हूं मिंबर रसूल से, जिंदगी का निचोड़ दे रहा हूं मैं। बीबी ज़ैनब के लिए मजाल नहीं किसी की। कहीं किसी ने लिखा कैफियत, हुलिया, कदो कामत, ये इतने कलमदान, इतने टिके हुए मौर्रिख किसी ने कुछ लिखा, जुर्रत हुई किसी को? क्यों नहीं हुई? इसलिए कि इनका हिजाब चादरों से नहीं था, जलाल इलाही में था। और उसकी जिंदा दलील ये है, तख्त पर कोई भी बैठ गया होगा सुकर के, बीबी ज़ैनब ने कूफे में इसीलिए कहा था, ओ मरजाना के बेटे, मैं कलाम कर रही हूं, खुतबा बयान कर रही हूं, इनसे कहो कि ऊंट जो हैवान है, तवज्जो कीजिएगा जुमले के ऊपर, ऊंट जो हैवान है अपनी गर्दनों को ना हिलाएं, गर्दनों के हिलाने से घंटियां बजती हैं, खलल पैदा होता है खुतबे के दरमियान। इनसे कहो कि ये गर्दनें ना हिलाएं, घंटियां ना बजें। तो उसने कहा, बिन्ते अली क्या कह रही हैं आप? मैं तख्त पे जरूर बैठा हूं, मगर ये हैवानों पे हुकूमत थोड़ा ही है मेरी। मैं हैवानों पे हुकूमत थोड़ा ही कर रहा हूं। मैं हैवानों से कैसे कह सकता हूं कि गर्दनें ना हिलाओ, घंटियां ना बजे? तुम्हारा इक़्तिदार जहां खत्म होता है, आले मोहम्मद का इक़्तिदार शुरू होता है। बीबी ज़ैनब ने एक जुमला कहा, खामोश, और उधर एक जुमला कहते ही जलाल इलाही का हिजाब कुदरत में ढला हुआ जुमला, बज़ाहिर ज़ैनब मगर बाप का लहजा लिए हुए। और उस जुमले से जैसे ही ये जुमला निकला तो तारीख आपके सामने है कि सारे ऊंट, कोई भी हैवान अपनी जगह से उसने हरकत नहीं की, न किसी की घंटी बजी, न कहीं से आवाज आई, हर तरह खामोशी छा गई। ये क्यों? लेकिन इन चीजों के लिए मनसब की जरूरत होती है। मेरा पढ़ देना बहुत आसान है और आपका सुन लेना बहुत आसान है, मगर क्या करूं, अल कलाम यजुरुल कलाम, बात में बात निकल आई। इन चीजों के लिए मनसब की जरूरत है। क्या बात है, वाह वाह। एक होता है दीन को पहुंचाना और एक होता है दीन का हिफाजत करना, ठीक है ना? दो मनसब है। दीन को पहुंचाने का काम है नबूवत का, और दीन की हिफाजत करने का काम है इमामत का। तवज्जो है ना, मेरे साथ है यहाँ तक? पहुंचाना नबूवत का काम,
حفاظت کرنا امامت کا کام. تو یہ دو مختلف منصب ہیں. بی بی زینب کے پاس یہ دونوں منصب نہیں ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نہ ہی نبوت کا منصب ہے اور نہ ہی امامت کا منصب ہے. مگر جو میں نے آپ کے سامنے حلیہ پیش کیا, کیا بات ہے بھائی, اس میں دونوں جھلکیاں ہیں. نہ ہی نبوت کا منصب ہے اور نہ ہی امامت کا منصب ہے, مگر یہ دونوں پرتو ہیں. نبوت کا پرتو بھی تھا, امامت کا پرتو بھی تھا. کیسے؟ نبوت کا پرتو اس لیے ہے کہ نبی کی بیٹی وہ ہے وحیدۃ الفریدہ فاطمۃ الزہرا علیہ السلام. سنیے انشاءاللہ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سنیے, نیا بیان اور ایک جملہ دے رہا ہوں آپ کی خدمت میں. بسم اللہ. کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں. ایک ذرا صلوات پڑھیں بابا. جی, دو منصب ہوتے ہیں. ایک منصب کا نام ہے پہنچانا اور ایک منصب کا نام ہے حفاظت کرنا. پہنچانے کے منصب کو کہتے ہیں نبوت, بچانے کے اور حفاظت کے منصب کو کہتے ہیں امامت. یہ دونوں منصب کے لیے ضرورت تھی, اس لیے اللہ نے نبوت کو بھیجا. حفاظت کی ضرورت تھی, اس لیے ائمہ کو خلق کیا, ائمہ کو بھیجا. توجہ کیجئے گا, ان دونوں منصب کی ضرورت تھی, اس لیے اس منصب پر 1,24,000 انبیاء ادھر, 12 ائمہ ادھر. لیکن جس کی میں بات کر رہا ہوں, بی بی زینب علیہ مقام کی, وہاں صفتیں تو ہیں, وہاں جھلکیاں تو ہیں, وہاں اثرات تو ہیں, مگر نہ نبوت کا منصب نہ امامت کا منصب. مگر نبوت کا پرتو بھی ہے, امامت کا پرتو بھی ہے. کیوں اور کیسے؟ اس لیے کہ خاتم الانبیاء کی وحیدۃ الفریدہ بیٹی کا نام ہے فاطمۃ الزہرا, اور بی بی ہے جز نبوت. کہاں پہنچا رہا ہوں آپ کو؟ پیغمبر نے فرمایا فاطمہ میری نبوت کا ٹکڑا ہے. پہنچ رہی ہے بات؟ فاطمہ نبوت کا جز ہے اور زینب ہے ثانی زہرا. فاطمہ نبوت کا جز, زینب ہے ثانی زہرا. تو نبوت کا پرتو تو پہنچ گیا زینب پہ. یہ منصب کی جھلکی تو آ گئی. اب ہے امامت, اب ہے امامت. اس کے لیے تفصیل میں جانے کا وقت نہیں, بس ایک جملہ سن لیں. اگر پہچان سکتے ہیں تو بس ایسے ہی پہچان لیں کہ زینب زینب ہے. کیا گیا سب کچھ, پڑ گیا سب کچھ. زینب زینب ہے, زین اور اب. باپ کی زینت, باپ ہے ابو الائمہ, سارے ائمہ کا باپ. اور علی ابن ابی طالب جس کے ذکر سے مجلسوں کو زینت دیتے ہو, اس علی کے باپ کے لیے زینت ہے زینب. امامت بھی منصب, نبوت بھی منصب. نبوت کا پرتو بھی زینب لیے ہوئے تھی, امامت کا پرتو بھی لیے ہوئے یہ ہے. اس کو پہچانو, اس گھرانے کو پہچانو, اس کی معرفت کون ہستیاں ہیں. ایسے تھوڑی سی کہ سجاد نے کہا ہے کہ پھوپھی آپ تو عالم ہے غیر معلمہ ہے, آپ کا کوئی استاد نہیں, کسی نے پڑھایا نہیں, اور قرآن کی تفسیر دے رہی ہیں, اور باپ سن رہا ہے تو سبحان اللہ. باپ وہ کہ جسے ساری آیات الہی کا شان نزول معلوم, باپ وہ جو قرآن کے نازل ہونے سے پہلے آغوش رسالت میں قرآن کی تلاوت کر دے, اس کی بیٹی تفسیر بیان کر رہی ہو. ہماری جانیں قربان. اس لیے میں نے پہلا جملہ آ گیا ہوں تمہید پر وہیں
کہ جتنا شکر ادا کریں کہ جس گھر میں آپ کو اللہ نے بھیجا، جس طریقے سے ہدایت کر کے آپ کو فرش عزا کی زینت بنا دیا، زندگی بھر صرف اس بات کا اگر شکریہ ادا کرتے رہیں کہ اللہ تو نے ہمیں عزادار بنا دیا، عزادار، صرف اس کے لیے اگر شکرن للہ زندگی بھر کرتے رہیں تو ادا نہیں ہو سکتا۔ یہ بہت بڑی زینت ہے۔ بس عزیزو ختم کر دیا میں نے زحمت کو۔ محرم چاند دیکھ کر کرتے کیا ہیں سب؟ جب کبھی چاند دیکھا جاتا ہے، میں نے بتایا کہ چاند جمال کا پرتو ہوتا ہے، اس میں جلال نہیں ہوتا، جمال کا پرتو ہوتا ہے۔ اور میرے عزیزو بات پھر منسلک کر کے مصائب میں بھی ایک فکر دینے جا رہا ہوں۔ جمال کو کوئی بھی دیکھ سکتا ہے، جلال کو نہیں دیکھ سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ میدان محشر میں بھی جلال الہی میں آئیں گی بی بی سیدہ، اسی لیے کہا جائے گا، سب سے کہا جائے گا اے اہل محشر اپنی نظریں نیچی کر لو، اس لیے کہ بنت رسول گزر رہی ہیں، فاطمہ زہرا آ رہی ہیں۔ کیوں کہا جائے گا؟ اس لیے کہ جمال میں نہیں، جلال الہی کے حجاب میں آئے۔ اور جلال کا پتہ ہے صفت کیا ہے؟ جلال کا پرتو ہے آفتاب، سورج، کسی کی مجال نہیں، کوئی دیکھ لے، جو دیکھے گا اندھا ہو جائے گا۔ اور مولا آپ کو سلامتی دے، ایک جملہ تاریخی کہنے جا رہا ہوں۔ شام کے واقعے میں سب سے بڑی چیز ہے، جو لوگ زیارت کے لیے جا چکے، جو نہیں گئے وہ جائیں اور ریسرچ کیجئے گا اس جملے کی۔ جن لوگوں نے کوشش کی تھی نا بی بی زینب کو دیکھنے کی، وہ اندھے ہو گئے تھے، خاندان کے خاندان نسلن بعد نسلن اندھے پیدا ہوتے رہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جلال الہی میں تھی زینب، جلال کو جو دیکھنے کی کوشش کرے گا اندھا ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ میدان محشر میں اللہ کہے گا، اس لیے کہ وہاں ہوں گے کون؟ کیا آدم نہیں ہوں گے وہاں؟ کیا نوح نہیں ہوں گے اہل محشر میں؟ کیا موسیٰ نہیں ہوں گے؟ کیا عیسیٰ نہیں ہوں گے؟ یہ سب سے کہا جائے گا اپنی نظریں نیچی کر لو۔ اللہ اکبر۔ اور وہ بی بی زہرا خاتون جنت جہاں فرش عزا بچھا اور بی بی سیدہ چلی آتی، کیوں؟ جب سے سنا تھا، جب بابا پیار کر رہے تھے نا حسین کو، جب دونوں شہزادے اپنے نانا کی خدمت میں تھے تو کرتے کیا تھا؟ امام حسن کا دہن چومتے تھے، امام حسین کا گلا چومتے تھے۔ دونوں شہزادے آ کے بتاتے تھے اماں میرا دہن چوما حسن مجتبیٰ نے، مگر آقا حسین نے کہا اماں میرے دہن میں کیا وجہ ہے؟ میرے نانا نے دہن میں چوما گلا چوما۔ ماں نے آ کے دس بستہ بابا میرے بڑے شہزادے کا منہ چوما، دہن چوما، لیکن میرے حسین کا گلا چومتے ہیں آپ دہن نہیں چوما۔ بیٹی سیدہ اب جب میں پیار کر رہا تھا جبریل آئے، حسن کو زہر دیا جائے گا، حسین 3 دن کا بھوکا پیاسا، اس کے گلے پہ خنجر چلے گا۔ ہاں یہی رونے کا حق ہے عزادارو، آپ کی آوازیں بلند ہو رہی، اللہ رحمت نازل کرے۔ پروردگار آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم آل محمد کے۔ اے فرش عزا پہ آنے والوں، فرش عزا پہ آنے والی ماں، تمہاری گودوں کے چھوٹے چھوٹے بچے تم لے کر آتی ہو فرش عزا کے اوپر، کیوں؟ اس لیے کہ محرم کا چاند نمودار ہو گیا۔ اپنے چاند کی سلامتی کی دعا چاہتا ہے یار انسان، ہر ماں باپ اپنے بچوں کو چاند کہتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں بچوں کے لیے، لیکن جب محرم کا چاند ام لیلا نے دیکھا ہوگا، کیا علی اکبر کے لیے کیا کیا؟ ارے اس محرم کا چاند جب رباب نے دیکھا ہوگا، آئے اصغر کا جھولا جب ام فروا نے یہ چاند دیکھا ہوگا، آئے قاسم کا لاشا۔ اللہ کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت کے۔ ختم کر دی میں نے زحمت، ایک جملہ اور زحمت تمام۔
जब इरादा कर लिया ना मेरे आका ने मदीना छोड़ने का, जब इरादा कर लिया तो नानी ने उम्मे सलमा ने करीब आके एक मर्तबा कहा, बेटा मेरे लाल कहाँ जाने का इरादा? तो आपने फरमाया या उम्मा इलल इराक। बस इराक का नाम सुना, उम्मे सलमा या तो खड़ी थी, चीख मार कर बैठ गई और एक मर्तबा कहा, हाय मेरे लाल, इराक मत जाना। अम्मा क्यों? कब बेटा मैंने तुम्हारे नाना से इन कानों से सुना है कि इराक में मेरा हुसैन। पर जैसे ही जुमला कहा, हुसैन एक मर्तबा तड़प के कहते हैं, अम्मा, नानी अम्मा, क्या आप समझती हैं कि मैं बेखबर हूँ? मैं तो जा रहा हूँ शौक़ शहादत में, मैं तो जा रहा हूँ शौक़ शहादत में, और अगर आप बर्दाश्त कर सकें तो क्या मैं आपको दिखा दूं वो जगह? बस ये जुमले की मैं ज़हमत दिए हाथ जोड़कर, ताकि हक के मजलिस अदा हो जाए। अगर आप हिम्मत करें, आपके दिल में ये मजबूती हो, तो मैं आपको दिखा दूं वो मारिका दिखा दूं। कहा मेरे लाल दिखा दे। उंगलियों का इशारा किया, अर्ज़ मदीना नीचे हुई और से करबला बुलंद। वक्त का इमाम ने हुक्म दिया, मख्तल सामने मौजूद है, और अब जो देखना शुरू किया, कि नानी अम्मा मेरी उंगलियों के दरमियान में देखती रही, कि बेटा वो क्या, ये किसका लाशा? कि ये उम्मे सलमा का लाल कासिम। कि बेटा ये जवान कौन? कि ये मेरा लाल अली अकबर, सीने से बच्चे का फल वो जगह कौन सी? लाली अब्बा, वो नशेब जो देख रही है, वहाँ का लाल हुसैन। मेरी माँ बालों से हाथ उठाए, अम्मा इसको रख लेना जब तक ये असली हालत में रहे, जब वो लोग आए समझना हुसैन मारा गया। मातम हुसैन, या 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 हुसैन। या हुसैन।